السلام علیکم، میں اس وقت آیا ہوں کمپیسا مارکیٹ کی دکان پر. یہ ہمارے حسنین بھائی ہیں، اس دکان پہ ہوتے ہیں اور ان سے معلومات لیتے ہیں. یہ ان کو ونڈو رکھے ہوئے ہیں، کچھ اسپرٹ ہیں، ڈیفیوزر ہیں، فریج ہیں، اس کے حوالے سے ان سے معلومات لیتے ہیں اور آپ لوگوں کو شیئر کرتے ہیں.